गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। नवाज शरीफ की सियासत के लिए एक और बड़ा दिन, वो एवनफील्ड रेफरेंस जिसमें 10 साल की सजा और नाअहली हुई। इस केस में आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने बरी कर दिया। नैब पर एक बार फिर कई सवाल खड़े हो गए। इस इदारे ने एक मुअज्जिज शहरी की साख को नुकसान पहुंचाया, उस पर झूठे केसेस बनाए, मकासद हासिल करने के लिए सजा दिलवाई। इस सब का हिसाब कौन लेगा? एहतसाब के नाम पर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करने वाले नैब का एहतसाब कौन करेगा? आज के दिन तहरीक इंसाफ भी अपनी पार्टी के इंतखाबी निशान को बचाने के लिए हर कोशिश करने को तैयार है। चेयरमैन पीटीआई ने बैरिस्टर गौहर को कायम मकाम चेयरमैन के लिए उम्मीदवार नामजद कर दिया। ये वही बैरिस्टर गौहर हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा रह चुके हैं, 2008 में तीर के निशान पर इलेक्शन भी लड़ चुके हैं और एक साल से चेयरमैन पीटीआई की कानूनी टीम के अहम रुकन और पार्टी के फोकल पर्सन भी है। सवाल ये है कि बैरिस्टर गौहर ही क्यों, अली मोहम्मद खान क्यों नहीं, अलीमा खान क्यों नहीं? इस मामले को लेकर पार्टी के अंदर भी तकसीम मौजूद है। इस मामले पर आज बात करेंगे और दूसरे सेगमेंट में आपको बताएंगे कि वर्ल्ड बैंक ने हुकूमत पाकिस्तान से इकोनॉमिक फाइनेंस कमीशन और 18वीं तरमीम पर नजरसानी का मुतालबा कर दिया है। कहा है कि पाकिस्तान का गरीब तबका अमीर से ज्यादा टैक्स देता है। तनख्वाहदार और गैर तनख्वाहदार तबके के लिए टैक्स स्लैब के फर्क में तखफीफ होना जरूरी है। तमाम घरेलू आइटम्स जैसे खुर्दनी तेल, दालों, जानवरों, फलों या दूध की मसनूआत पर टैक्स लगाने की सिफारिश की गई है। इससे हुकूमत को 100 अरब की आमदन हो सकती है। इसके लिए हुकूमती अखराजात में 10% कटौती करते हुए तनख्वाहों को मौजूदा सतह पर मुंजमद रखना होगा। क्या ये मुमकिन है? और आखिर में आपको बताएंगे कि लाहौर में 40 साल घरेलू मुलाजमा को जला दिया गया, 70% जिस्म झुलस चुका है। दावा किया जा रहा है कि पेट्रोल छिड़क कर आग लगाई गई, जबकि पुलिस कहती है कि गर्म पानी से जलने के निशान हैं। जैसे भी जलाया गया हो, बहरहाल जली हुई औरत क्या ताकतवरों के कानून से लड़ पाएगी? इस मामले को भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन सबसे पहले हमेशा की तरह से सूरत हाल की बात। एहतशाम साहब, नवाज शरीफ एवनफील्ड रेफरेंस में बाइज्जत बरी हो गए हैं। नवाज शरीफ के लिए अच्छी खबर है या नैब के लिए बुरी खबर है? देखिए, नवाज शरीफ साहब के लिए, उनकी पार्टी के लिए तो अटी डे है और वो तो जिसको कहते हैं ना कि उनके साथ जो ज्यादती हुई है ना वो अंडू हुई है। लिहाजा वो जैसे खुद उन्होंने कहा नवाज शरीफ साहब ने कि मैं आज सुर्खरू हो गया हूँ और मैंने अपना मामला अल्लाह के पास छोड़ दिया था। देखिए, अब जाहिर सी बात है, एवन फील्ड में आपने देखा मरियम नवाज साहिबा, उनके खामिन मोहतरम कैप्टन सफदर साहब जो पहले ही आपने देखा कि वो बरी हो चुके हैं। लिहाजा उस लिहाज से केस लीक था, नैब ने बनाया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको उठा के फेंक दिया। अभी जाहिर सी बात है नवाज शरीफ साहब का ये केस आज गया, लेकिन आज जो बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हुई ना वहाँ पे, वो अनवर रजा डॉक्टर साहब अपने जुल्फ़िकार भाई भी सुन रहे हैं कि वहाँ पे नैब ने पिछली पेशी में कहा था कि जी हम आधा घंटा लेंगे, आज उन्होंने आधा मिनट भी नहीं लिया। ठीक है, भाग गए। देखिए, इसकी ब्रीफ से हिस्ट्री तो सलमा यही है कि 1978 में नवाज शरीफ साहब ने कतर में गल्फ स्टील मिल लगाई थी। 1980 में डॉक्टर साहब इन्होंने उसको बेच के बकौल उनके के 4 अपार्टमेंट उन्होंने वहाँ पे खरीदे। वो फिर उन्होंने 2004 से पहले अपने बेटों के नाम कर दिए। अच्छा, 2004 के बाद 2006 में बरतानिया में लॉ तब्दील हो गया। उस वक्त ये था कि जिस तरह हमारे पाकिस्तान में भी होता है कि आप सर्टिफिकेट खरीद लेते हैं किसी अदारे के, को आपने प्लॉट लिया, एक हार्ड आपके पास होता है एग्रीमेंट जो आपके नाम होती है, ट्रांसफर होती है ज़मीन, एक है सर्टिफिकेट, वो सर्टिफिकेट गुम गया, जिसके हाथ है ज़मीन उसी की, तो वो था, वो तब्दील हो गया। उस वक्त बेनामी टाइप की चीज़ थी जो सर्टिफिकेट। जब 2006 में लॉ तब्दील हो गया, इनके लिए मुश्किल होगी। उसके बाद आपने देखा इनके पास बुरा वक्त शुरू हुआ और फिर आपने देखा थ्रू आउट केसेस चले, कतरी शहजादा भी आया, फिर उसके बाद वो कतरी ख़त आया, फिर कतरी शहजादे ने कहा जी मेरा आप कतर में बैठ के मेरा आप उस पर स्काइप पे मेरा इंटरव्यू कर लें, वो नहीं लिया गया। बज़ वर्ड आज ये जो नवाज साहब के लिए तारीख में ये लिखा जाएगा कि इनके पास मनी ट्रेल नहीं थी। आपके पास पैसा कहाँ से आया? जब उन्होंने कहा कि जी हमने कतर में जो हमारी गल्फ स्टील मिल थी उसका पैसा हमने वहाँ पे लगाया, उन्होंने कहा जी पैसा किस तरीके से वहाँ पे गया? ये ऊँटों पे तो नहीं गया ना, किसी तरीके से वहाँ गया, बैंक के एक ट्रांजैक्शन वो नहीं बता सके। तो ये एक डायलेमा है। लेकिन आपने देखा हमारे वकला हजरात बड़े माहिर होते हैं, ज़रा सी चीज़ को स्पिन करने के माहिर होते हैं, वो किस वक्त किस चीज़ को कैसे बदल दें। बहरहाल ये नवाज शरीफ का केस वीक था, लिहाजा यहाँ इनका बरी होना। आपका केस स्ट्रॉन्ग था, नैब का केस वीक था। सॉरी, मैं उलट के आ गया। नैब का केस वीक था, नवाज साहब का केस मजबूत था, खास तौर पे जब बरिया नवाज उनके मियाँ रहा हो गए थे, उसके बाद से केस में जान नहीं रही। अब अगला सवाल ये है कि सियासी तौर पे सलमा जो आप पूछ रहे हैं इनको बहुत फायदा होगा। वो जाएंगे, वो बताएंगे कि देखें जी मुझ पे इल्जाम थे, ये अदालतें नहीं साबित हुए, ये अदालतें, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट में भी चले जाएं, मेरे घर वालों ने तो नहीं मुझे रहा किया। तो मेरा ख्याल है ये जो केसेस बनाए गए तो साबित हो जाएंगे गलत हुए। और जब भी इंजीनियरिंग की बात की, नैब का सवाल उठा, देखें अब
بہت سارے لوگ کہتے ہیں، وہ اتنے لڑتے ہیں اپنے شاہد خاقان عباسی، وہ کہتے ہیں اپنے پاکستان میں سیاست کرنی ہے، ملک کو آگے لے کے جانا ہے تو نیب کو بند کر دیں، ڈس بین کر دیں، پولیٹیکل انجینئرنگ کرتی ہے، لوگوں کی پگڑیاں اچھالی جاتی ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ کام جو جس طریقے سے پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کر سکتی تھی، ابھی آپ دیکھ لیں انہوں نے کیا کیا تھا، جب ضیاء الحق جانے کے بعد اللہ کے پاس چلے گئے تو انہوں نے 8ویں ترمیم کی تھی، اس کے بعد سے انہوں نے صدر کا اختیار ختم کیا، انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے اب کوئی صدر کا اختیار 52A2 بھی نہیں حکومت ختم کرنے کا۔ پھر آپ نے میثاق جمہوریت کیا 2006 میں، اس کو پھر آپ نے ختم کر کے پھر لڑائیاں شروع کر دیں آپس کی۔ میرا خیال ہے آج یہ وقت آ گیا کہ یہ سیاسی جماعتیں بیٹھیں کہ یہ پولیٹیکل سپیس خالی کرتی ہیں اپنی نااہلی کی وجہ سے، اپنی کرپٹ پریکٹس کی وجہ سے، مبینہ طور وہ نہ کریں تاکہ کسی تیسری قوت کو آنے کا موقع نہ ملے۔ اور نیب کے کردار پہ ہم ضرور بات کریں گے، لیکن اس سے بھی پہلے عدلیہ کا کردار از ویری امپورٹنٹ۔ ڈاکٹر صاحب، ہماری عدلیہ 130ویں نمبر پہ کیوں ہے آج تک؟ دیکھیے ابھی جو کچھ احتشام صاحب نے کہا اور جو ایون فیلڈ میں ہوا وہ جواب ہے آپ کے سوال کا کہ ہمیں 130 نمبر پہ کیوں رکھا جاتا۔ یہ عالمی ادارے احتشام صاحب دنیا بھر میں گھومتے رہتے ہیں، ڈیٹا اکٹھا کرتے رہتے ہیں۔ ایک کیس دیکھ رہے ہیں ایون فیلڈ میں کیا ہوا۔ دیکھیے سپریم کورٹ نے GIT بنائی تھی، نیب والے کہتے ہیں کہ ان کو مجبور کر دیا تھا سپریم کورٹ نے کہ آپ ریفرنس فائل کریں، اور ہماری عدلیہ نے ان کو سزا دی تھی جو آپ بات کر رہی ہیں۔ 10 سال کی سزا اسی ایویڈنس پہ ہوئی تھی نا، اربوں روپے کا جرمانہ اسی ایویڈنس میں ہوا تھا۔ آج 3 چیزیں جو میں نے سنی عدالت کے اندر، میں خود سے حیران رہ گیا۔ عدالت میں یہ کہا گیا کہ نیب کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ پراپرٹی کا مالک کون ہے۔ آپ سوچئے 10 سال کی سزا ہو چکی ہے اور جج صاحب آج بتا رہے ہیں کہ نیب کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ پراپرٹی کا مالک کون ہے۔ دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ پروزیکیوشن کے پاس کسی قسم کا ثبوت ہی نہیں تھا۔ اگر ثبوت نہیں تھا تو 10 سال کی قید کس نے دی؟ اور اکثر کیسز ایسے ہی ہیں نیب کے۔ تیسری بات انہوں نے کہا کہ جتنے بھی الزامات لگائے گئے، یہ جج صاحب نے کہا، یہ عدالت میں بات ہو رہی، انہوں نے کہا جتنے بھی الزامات لگائے گئے ان کا کوئی ڈاکیومنٹری پروف ہی نہیں تھا ان کے پاس، زبانی کیس چل رہا۔ اب 2018 میں، یہ جولائی شاید 2018 میں اس کا معاملہ تھا، جولائی 2018 میں کیا ثبوت تھے کہ آپ کو 10 سال کی قید ہو گئی، اربوں روپے کا جرمانہ ہو گیا، اور آج کیا وہ ثبوت بدل گئے ہیں کہ آپ نے فوراً بری کر دیا؟ اگین پولیٹیکل انجینئرنگ یہاں بھی ثابت ہو گئی۔ انور صاحب، یہاں پہ صرف نواز شریف کے کیسز کے ختم ہونے کا معاملہ نہیں ہے کہ وہ الیکشن لڑ پائیں گے، یہ وہ عدلیہ کی ہم نے بات کر لی، نیب کا کردار، اس پہ پاکستان کا قانون کیا کہتا ہے کہ آپ نے ایک شہری پہ کالا دھبا لگا دیا، اس کا آپ نے کریئر خراب کیا۔ یہ نواز شریف صاحب تھے جن کے کیسز کو دوبارہ سنا گیا۔ اس طرح کے بہت سے نواز شریف ڈیلی پاکستان میں کیسز کا شکار بھی ہوتے ہیں، کوئی بیچارے غریب بزنس مین ہوتے ہیں اس طرح کے کیسز میں پھنس جاتے ہیں، ساری عمر نہیں نکل پاتے ہیں۔ دیکھیے سلمان، نیب کے ادارے کو انتقامی کار استعمال کیا جاتا رہا ہے، ماضی میں بھی ایسا ہوا ہے، آئندہ بھی ہوگا، آپ دیکھیں گے۔ جب بھی آپ دیکھتے ہیں کوئی حکومت میں ہوتے ہیں تو وہ اپنے اپوننٹ کے لیے نیب کو استعمال کرتے ہیں، اور نیب کے ذریعے ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ بہت سارے ایسے کیسز کہ جو بعد میں آپ پروو نہیں کر سکے۔ ریسنٹلی آپ نے ایون فیلڈ کی بات کی تو دیکھیں نا اس پہ کتنا قومی خزانے کا نقصان ہوا۔ پھر آپ نے سب سے بڑی بات کہ عام آدمی جو اس طرح کے کیسز کو بھگت رہا ہوتا ہے، اس کے کیسز کو شاید اس طرح انصاف نہیں ملتا جس طرح نواز شریف صاحب کو ملا ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب اس ملک کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں، آئندہ پھر انہیں الیکشن لڑنا ہے اور ممکن ہے وہ آپ کے پھر وزیر اعظم ہوں، تو اس لیے انصاف ان کی دہلیز پر پہنچ گیا۔ ورنہ عام آدمی 2 سماعتوں میں انور جی 2 سماعتوں میں، ورنہ عام آدمی سال لگ جاتے ہیں، اس کی جو جمع پونجی ہوتی ہے ختم ہو جاتی ہے، یا نیب کے افسران لے جاتے ہیں، وہ کیس اسی طرح رہتے ہیں، وہ جیل میں گل سڑ جاتا ہے، مر جاتا ہے، یا پلی بارگین کے ذریعے یا پھر انڈر دی ٹیبل پیسے دے کر وہ جان چھڑاتا ہے، اس کے پاس کچھ نہیں رہتا ہے۔ ایسے بہت ساری مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں، اگر کوئی اسے چیلنج کرے گا تو میں اسے پروو بھی کر سکتا ہوں۔ نیب کے حوالے سے آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں۔ آپ دیکھیے کہ جس طرح آج ہم پہلے بھی یہ کہتے تھے کہ جو نااہلی کی راہ میں رکاوٹیں ہیں وہ دور ہوں گی، کیونکہ انصاف جب آتا ہے، عدل جب انصاف فراہم کرنا پر آتا ہے تو پھر اسی طرح انصاف فراہم کیا جاتا ہے۔ وہ سلسلہ نظر آ رہا تھا۔ دیکھیے کہ جس طرح لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہی تھی باقی سیاسی جماعتیں، اس طرح اس میں یہ بھی شامل کیا جا رہا تھا۔ قانون اندھا ہوتا ہے، انصاف اندھا نہیں ہوتا ہے، یہاں پہنچنا ہوتا ہے پہنچ جاتا ہے جی۔ تو آپ پہنچ گیا نا جی۔ پھر آپ دیکھیں اب ایک کیس رہ گیا ہے نواز شریف صاحب کی نااہلی کی راہ میں جو رکاوٹ ہے، وہ بھی اتنا مضبوط کیس نہیں ہے، وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں گے اس ملک میں بھی ایسے 1-2 سماعتوں میں بڑی امپورٹنٹ بات ہے نا، وہ ڈاکٹر صاحب وہ بھی ڈاکٹر صاحب وقت کے ساتھ چلا جائے گا۔ اچھا، اس حوالے سے بھی میں آپ کو بات کرتا ہوں، نواز شریف صاحب کا کنسرن بھی تھا کہ مجھے لایا گیا ہے تو پھر میرے کیسز کو ختم کیوں نہیں کیا جا رہا، تو کافی حد تک اس میں کامیابی بھی انہیں حاصل ہو چکی ہے۔
पनामा वाला भी कोई इतना मजबूत केस नहीं है, उसमें मेरा ख्याल है ये डायरेक्टली शामिल नहीं है, वो भी आप देखिएगा खत्म हो जाएगा। हाँ, जो मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बताना चाह रहा था वो फिर बीच में से स्किप हो जानी थी कि इंतखाबात जो है वो अपने वक्त पर होंगे, जो उसके मुतालिक क्या सराहियां की जा रही थी कि शायद नहीं होंगे, ये उसका जवाब समझ लें आज का फैसला। जी, तो वो अपने वक्त एमकेएम ने भी कह दिया कि डिले करें, परवेज खटक साहब भी कह रहे हैं कि डिले करें। फैसल कह रहे वाडा हैं ने ना, कह दिया, फैसल फैसल वाडा वाडा कह कहता है रहा है, जी असल बेनिफिशियरी इलेक्शन अगर डिले होता है तो आम आदमी जिनके लिए ग्राउंड पर वो जो है ना अच्छा बेनिफिशियरी होगा। अपना श्याम साहब, आपने कभी देखा कितनी ये अपना मजाक बदलते वाली हैं। बात है नहीं कि देखिए हमारा हमसाया मुल्क है ना इंडिया, वहां पर भी ये सब कुछ होता है, लेकिन वो क्या करते हैं, वो आवाम की ताकत रियल मायनों में लेते हैं, जिसको वो जमहूरियत कहते हैं। हमारे यहाँ हम ताकत कहीं और से लेते हैं, और फिर कितना बड़ा मजाक है, हम कहते हैं आवाम को हम तो आपके ताकत के जरिए हम इंतखाबात में हैं। अच्छा, हालांकि जिस ताकत से आप इक़्तिदार में आते हैं, फिर वही ताकत जब आपको इक़्तिदार में ले आती है, हम के लिए कहते हैं, फिर आपको बुरा लगता अच्छा, है। ये जो फिर आप आइंदा के उनके- वजीर आज़म वो एक्सपेक्टेड है, ताकत क्या होती है जो जिसका अनवर जिक्र कर रहे हैं ना, वो ताकत ये होती है कि वो फिर मैं भी ताकत की मैं बात नहीं वो सबको पता आ रही है कि ताकत क्या, वो ताकत क्या होती है कि जो आपका फिर बयानिया होता है ना कि जी वोट को इज्जत दो, वो ये जेल में सिविलियन जाता है। बालादस्ती, जी। उसको आप दफन करके आते हैं और आपके वही कर रहे होते हैं, कह रहे होते हैं लेकिन जो एहतिशाम कर साहब रहे होते हैं जो कहा जाता है। बड़े बड़ों ने ये बयानिए दफन कर दिए। अभी कल ही हम बात कर रहे थे पीटीआई की कि इनको भी ये बात समझ आ गई नहीं किस तो तरह उन्होंने के कहा बयानिए ना दफन सलमा, कर रहे उन्होंने होंगे, कह थोड़ी दिया सी ना उनको देर होगी। कि इदारों के मुखालिफ जो बयानिया है उसको खत्म किया जाए। आज पहले अब तो उन्हें बयान आया, नारे ये लग भी गए रियलाइज PTI। हुआ, उन्हें ये भी रियलाइज हुआ कि जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट थे जिन्होंने उनको रोकें, उन्हें- डिसऑन उनको करें रोकें, उनको। उसको डिसऑन करें। देखें, तो हम ये बात करते थे ना, और ये होना चाहिए। एक चलिए वक्त आया कि एक उनको ये वक्त आया। realize हो गया अच्छा, कि इस लेकिन तरह क्या मौका फायदा नहीं। हुआ कि जब आप बिल्कुल सब कुछ गवा के होश में आए तो क्या हुआ? अच्छा, जब जिनको आप मुमकिन आइंदा वजीर आजम कह रहे हैं उनकी खबर जरूर जुल्फकार साहब के पास उनसे होगी कि लीजिए। वो आज क्या फील कर रहे हैं। जुल्फकार साहब, लाहौर में क्या खबरें? वैसे तो आज नवाज शरीफ साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए हैं, लेकिन जाहिर है उनका गढ़ है लाहौर, उनका कला है, उनका होम टाउन है, वहां पे क्या सियासी हलचल चल रही है और क्या सराहियां हो रही हैं आज के इस फैसले के बाद? जाहिर है आज की खबर नवाज लीग के लिए, उनकी पार्टी के लिए, उनकी लीडरशिप के लिए एक बड़ी खबर है, और नवाज शरीफ साहब का जो बयानिया इन केसेस के हवाले से रहा है आज के इस फैसले से वो और ज्यादा मजबूत हुआ है, जिसमें हमेशा कहते रहे कि उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई हुई और वो इसमें बेगुनाह है और ये नाजायज तरीके से उनको सजा मिली। सही। तो आज अदलिया ने उसके ऊपर स्टैंप लगा के ये साबित भी किया और उनको एक बयानिया इलेक्शन के लिए दे भी दिया, और अब इलेक्शन के अंदर वो ये बात धड़ल्ले से कह सकते हैं एक बयानिए के तौर पे कि मेरे साथ जुल्म हुआ और मुझे डैमेज किया गया, मुझे इक़्तिदार से बाहर निकाला गया, मुझे सजा दी गई। लेकिन ये कहानी बदकिस्मती से सलमा 75-76 साल की हमारी अदलिया की कहानी है, इस मुल्क की कहानी है कि यहाँ पे आलिया और उज़मा ने एक वक्त था कि सादक और अमीन के सर्टिफिकेट दिए और इसी साहब को ससीलन माफिया कहा, ना आपने कहा ना मैंने कहा, गॉडफादर, अदलिया ने सिसिलियन कहा। माफिया। और आज वही अदलिया जिसने सिसिलियन माफिया कहा था इनकी फैमिली को, मियां साहब को खुद, आज वही अदलिया उनको खत्म कर रही है उनके केसेस को। वही नैब जिसने ये प्रोसिक्यूशन की थी, वही नैब कहती है कि जी बिल्कुल मियां साहब तो बेगुनाह है। और अगर वाकई जज साहब के बकौल के वहां पे कोई ऐसा सबूत नहीं था जिसकी डॉक्टर साहब बात कर रहे हैं, जज साहब ने जो कहा, तो फिर इनको सजा क्यों हुई और जिन लोगों ने सजा दी उनको कौन पूछेगा। और जो इस प्रोसिक्यूशन में जितनी सैकड़ों पेशियां हुई उसमें जो सरकार का पैसा खर्च हुआ, जो इस कौम का पैसा खर्च हुआ, जो हमारे टैक्सों का पैसा खर्च हुआ, जो वक्त ज़ाया हुआ अदालतों का, जो तमाशा लगा, जो मजाक उड़ा पूरी दुनिया के अंदर, इसका अजाला कौन करेगा। तो ये एक सर्कल चल रहा है। आज जो साहब कल सादक और अमीन थे, आज वो करप्ट भी हैं, वो मॉरली करप्ट भी हैं, उन पे किताबें भी लिखी जा रही हैं। कल को हो सकता है वो मसूफ दोबारा से बड़े पवित्र बन जाएं, और आज जो दोबारा से बरी और इस तरह जमानतों पे जा रहे हैं वो दोबारा से दूसरे पोजीशन पे आ जाएं। बिल्कुल ये बड़ी बदकिस्मती है। मैं समझता हूँ कि ये जिस तरह ये सर्कल चल रहा है इस तरह चलना नहीं चाहिए। और नैब के ये जो आपने पैसों की बात की है ना जुल्फकार साहब, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये वही पैसा इन केसेस पे खर्च हुआ है जिन पे झूठी सजाएं हुई हैं, जो आपकी मेरी तनख्वाह से कटने के बाद हमारे अकाउंटों में तनख्वाह जाती है और ये पैसा सरकार को जाता है और इस तरह की पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होता है। एहतिशाम साहब, आज पीटीआई की भी इंपॉर्टेंट डे है उनके हवाले से भी, क्योंकि उन्होंने अपने पार्टी निशान को बचाने के लिए
ایک طرح سے قربانی دی ہے چیئرمین نے کہ وہ جیل میں بیٹھے وہ کہتے ہیں کہ میرا نمائندہ سمجھ لیں بیرسٹر گوہر کو. وائی بیرسٹر گوہر؟ پہلے ایک جملہ اگر اجازت دیں تو مجھے یاد آ گیا ڈاکٹر صاحب محمد علی مرحوم ایکٹر کی ایک فلم تھی, بڑا مشہور ان کا مکالمہ, اکثر آپ نے بھی دیکھا ہوگا. 20 سال ان کو کسی کیس میں ناجائز قید ہوتی ہے اور اس کے بعد وہ بری ہوتے ہیں اور عدالت میں کھڑے ہو کے وہ کہتے ہیں کہ میرے 20 سال کون واپس کرے گا. بڑا جذباتی قسم کا وہ سین ہے. تو ظاہر ہے جس کے ساتھ زیادتی, آپ کے کپڑے آج بالکل ایکٹرز والے ہی ہیں. اچھا چلیں ٹھیک ہے, یہ تو تعریف ہوگی نہیں, ٹھیک ہے. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ 2011 سے سلمہ جی ذوالفقار صاحب آپ کو کچھ کمپلیمنٹ کرنے ہیں. جی بھائی جان کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے کہا ماشاءاللہ ایکٹر بھی لگ رہے ہیں اور بریسٹر بھی لگ رہے ہیں. آج تو نوی میری پروموشن کر دیتی ہیں. دیکھیں 2011 سے معاملہ خراب ہو رہا تھا. 2011 سے سلمہ ان کے لیے الیکشن کمیشن ان کو کہہ رہا تھا کہ انٹر پارٹی الیکشن آپ کے جس طرح ہونے چاہیے نہیں ہوتے. باقیوں کو بھی خیر ایسے ہی ہوتے ہیں جس طرح ہم کل ڈاکٹر صاحب بھی بات کر رہے تھے, جماعت اسلامی کے علاوہ کہیں بھی انتخابات نہیں ہوتے. تو یہ ایک لیکونا تھا, ایک ڈھلیما تھا ان کے لیے, اس کو انہوں نے دور کرنا تھا. اب اس کی ٹائمنگ ان کے لیے قسمت ان کی ایسی کہ ایسی آ گئی. اب ظاہر ہے انہوں نے اپنے آپ کو ہٹا کے اور پھر ظاہر ہے بلے کو بھی بچانا, اور پھر بڑی بحث ہو رہی تھی کون آئے گا. کل ہم نے بات کی, جب علیمہ خان کی بات ہوئی تو ہم نے کہا بھی یہ تو موروثی سیاست کی طرف جا رہے. اب لیکن دیکھ لینا, اصل بات یہ ہے کہ وہ کسی سیاسی آدمی پہ ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں, ورنہ یہ تو معذرت کے ساتھ دیکھیں چلے بہن کو تو اچھا کیا نہیں کیا. باقی دیکھیں نا, اب بات یہ ہے کہ ان کی سیاسی سٹرگل تو کوئی نہیں نا, جو ایک عرصے سے اس سیاست کی جس کو کہتے ہیں علی محمد خان جیسا وفادار ساتھی میں نے آپ کو کہا کہ میری تو آئیڈیلی تو میں یہی چاہتا تھا کہ وہ ان کو بنایا جاتا, لیکن نہیں بنایا. ابھی دیکھیں نا یہ جو تھیوری چل رہی ہے کہ یہ ٹکٹس بھی جو ہے نا وکلا کو دیں گے, یہ لڑائی کرنے بھی ماہر ہیں, یہ عدالتوں کو بھی الٹ پلٹ کر دیتے ہیں اور پھینٹی بھی لگا دیتے ہیں, اور پولیس بھی ان سے ڈرتی ہے. لہٰذا پھر یہ کہ ان کو پیسے بھی نہیں خرچے پڑیں گے, یہ خود ہی کریں گے. ایک تو یہ آئیڈیا تھا. دوسرا یہ کہ اس سٹیج کے اوپر ظاہر سی بات ہے, جہاں ٹھیک ہے بڑے اچھے بندے ہوں گے, بڑے اچھے وکیل ہوں گے اپنے جن کو بنایا ہے گور صاحب کو, لیکن سوال ہے کہ دوسری طرف یہ بھی توہین تو ہے نا سیاسی لوگوں کی, سیاسی ورکر کی, لیڈروں کی. ان کی سٹرگل ہوتی ہے, مطلب ان کی سٹرگل ہے. آپ کسی پہ ٹرسٹ بھائی چلے چھوڑنے, جس بندے نے تاریخ رقم کر دی آج 6 مہینے سے اندر ہے پرویز الہی صاحب, بالکل آپ نے بڑی ان کی تعریف کی, آپ کہتے ہیں جی ان کو پریزیڈنٹ بنایا ہوا میں ان کو بناتا ہوں. اور پھر آپ دیکھ لیں جو مجھے زیادہ ڈاکٹر صاحب بڑی حیرت والی بات ہوئی, جو پریس کانفرنس کی علی گور نے اور علی ظفر صاحب نے مل کے, میرا خیال ہے ہارڈلی 7-8 منٹ کی گفتگو ہے, اس میں 6 منٹ یہ جملہ ہوا یہ ٹیمپرری جو ہے نا ان کو چیئرمین بنایا جائے, قائم مقام بنا. بھئی آپ کو یہ کہنے کی اتنا سٹریس دینے کی ضرورت کیا ہے, آپ کا لیڈر ہے, سب مانتے ہیں اس کو, لیکن یہ کہ آپ بار بار ایک بات کے چلے. میرا خیال ہے ان کا یہ خیال ہے سلمہ کہ آگے چل کے صورتحال کس طرف جا سکتی ہے. اور بہرحال جو آج ہم بات کر رہے ہیں یہ پی ٹی آئی کی تاریخ میں ایک جو انصار عباسی کی بنائی طور پہ خبر تھی, جس میں فیصلہ کیا گیا کہ جی آج کے بعد ہم نے افواج پاکستان اسٹیبلشمنٹ ریاست کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی, اور ڈائریکشن دی ہے عمران خان صاحب نے یہ کہہ کے کہ جی جو ایسا کر رہا ہے اس کو نہ صرف ڈس اون کریں, مذمت کریں, پارٹی سے نکالیں. پالیسی شفٹ ہے یہ پارٹی کی. وہ انور نے صحیح کہا کہ وقت گزر گیا, اب کیا فائدہ, وقت پہ پہلے کر لیتے ہیں. انور صاحب آپ سے میں ضرور پوچھوں گی کہ یہ نگران, عبوری, قائم مقام, ان میں فرق کیا ہے؟ بات تو ایک یہ وقتی طور پہ لگایا, اس پہ بھی آئیں گے, لیکن ڈاکٹر صاحب اگین میرا سوال ابھی تک وہی ہے, وائی بیرسٹر گوہر؟ دیکھیے کل تک ہم کہہ رہے تھے کہ کون بنے گا چیئرمین, اور وہ چیئرمین ہوگا یا وومن ہوگی یہ بھی ہمیں نہیں پتا تھا. اور انور رضا صاحب نے گوہر صاحب کا کل نام لیا تھا, بالکل انہوں نے یہ کہا. اچھا ایک تو یہ چیز ہمیں ایڈمٹ کرنی چاہیے کہ قاسم کے ابا فیشن سے پوری طرح واقف. دیکھیے یہ نگران چیئرمین, یہ نگران حکومتیں, نگران ہر جگہ کام چل رہا ہے اور نگران بڑا اچھا کام چلا رہے ہیں, تو انہوں نے بھی ایک نگران میں سمجھتا ہوں. ایسے وہ شیر افضل نے بھی کہا تھا, جس کو کینڈیڈیٹ بعد میں کیا تھا, اس نے کہا جی مجھے چیئرمین نے کہا ہے کہ یہی ہوں گے علی گور صاحب, بعد میں علی ظفر صاحب نے کہا میں گیا ہوں, مجھے تو نہیں کچھ کہا. یہی جی صاحب کہتے ہیں کہ نام نہیں لیا. دیکھیے جو ٹاپ موسٹ لیڈر ہے وہ تو نااہل ہو چکا ہوا ہے, جو سیکنڈ ٹیئر تھی ان کی وہ یا جیل میں ہے یا وہ چھپا ہوا ہے اور یا وہ دوسری پارٹی میں چلا گیا ہے. جو مال دینے والے تھے انہوں نے اپنی پارٹی الگ سے بنا لی ہے, اور جو باقی بجے تھے وہ مئی 9 میں ملوث ہو گئے. تو اب لگتا ہے کہ یہ گور صاحب بھی باقی رہ گئے, آخری چوائس ہے. اب تاریخی طور پہ قاسم کے ابا کی جو پک کرنے کی اہلیت رہی ہے یا قابلیت رہی ہے وہ اچھی نہیں رہی. بزدار صاحب کو آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے پک کیا تھا اور وہ 13 کروڑ پاکستانی وہاں رہتے تھے, تو بزدار صاحب
باقی تو سب کچھ جانتے تھے, گورننس کرنا بالکل نہیں جانتے. انسان شناس نہیں ہے. نہیں, آپ غلط کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, وہ سب کچھ جانتے تھے, گورننس میں مال کیسے بنانا ہے یہ ان کو پتا تھا. بالکل جانتے. اسی طرح بیرسٹر گوہر صاحب کی بڑی تعریف ہے قانونی حلقہ میں. سیاست ان کو کتنی آتی ہے یا نہیں آتی, اور کیا یہ بھی وہ بزدار والا معاملہ پہلے وہ الیکشن لڑ چکے ہیں 2008 میں پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ, اور بڑے کم مارجن سے ہارے تھے وہ. اور ایک لگ رہا ہے ایسے ہے جیسے شاید احتشام صاحب نے بھی ذکر کیا کہ پی ٹی آئی جا رہی ہے لائرز کی طرف, اور لائرز اس کو لے ڈوبیں گے. ٹھیک ہے, یہ تو آپ نے پریڈکشن کر دی ہے. انور صاحب, نگران کہیں آپ, عبوری کہیں یا قائم مقام کہیں, چیئرمین تو اس وقت آپ نے بنا دیا, لیکن آپ نے اس کو پاورز نہیں دی. کیا الیکشن کمیشن کے لیے قابل قبول ہے اس طرح کے بندے کو آپ ہیڈ آف پارٹی بنا دیں جس کے پاس پاورز نہیں ہے, اختیارات نہیں ہے, وہ مرہون منت ہے اسی شخص کا جو اس وقت جیل میں بیٹھا ہوا ہے؟ یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز میں ایسا ہی ہے. نواز شریف صاحب بھی جب نااہل ہوئے اور ملک سے چلے گئے تو سارے فیصلے وہ خود ہی کیا کرتے تھے. اب آتے ہیں بیرسٹر گوہر ہی کیوں, آپ نے یہ سوال کیا تھا. وہ اس لیے کہ دیکھیں انہیں کسی سیاسی شخصیت پر اعتبار اس لیے نہیں تھا کہ اگر وہ پرویز الہی یا کسی مضبوط شخص کو لے آتے تو وہ پارٹی میں پینیٹریٹ کرتا. پرویز الہی لوگوں کی یہ ہسٹری ہے کہ وہ پیسے بھی خرچ کرتے ہیں اور پارٹی کو انٹیکٹ رکھتے اور ان کا اپنا ہولڈ ہو جاتا. اب یہ نہیں چیئرمین پی ٹی آئی کو پتا کہ انہوں نے کتنا عرصہ جیل کے اندر گزارنا ہے, کتنی نااہلی ان کی ہوگی, اس الیکشن سے تو وہ چلے گئے. اب انہوں نے ایک کمزور شخص کو, جی بالکل بالکل, انہوں نے بڑا سوچ سمجھ کے ڈیسیژن کیا ہے. نہ تو یہ نگران ہے یعنی یہ عبوریاں, یہ انہوں نے وقت کے مطابق فیصلہ کیا ہے کہ جب ان پر قانونی پیچیدگیاں ختم ہوں گی, حالات بہتر ہوں گے, تو جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں عمران خان, وہ دوبارہ آ جائیں گے. بیرسٹر گوہر اس لیے کمزور آدمی ہے کہ وہ بالکل پیچھے ہٹ جائیں گے, ان کی کوئی لیگیسی نہیں ہوگی, نہ وہ پارٹی میں پینیٹریٹ کر سکیں گے کیونکہ پارٹی کے اندر ان کی مخالفت اب بھی موجود ہے. کمزور آدمی ہے اس لیے بنا دیا گیا کہ کم نقصان ہو. دیکھیے گوہر کو جب بنا دیا جائے گا, وہ ابھی وہ صرف امیدوار نامزد ہوئے ہیں, انٹرا پارٹی الیکشنز ہوں گے 8 کو, وہ جب منتخب ہو جائیں گے وہ بن جائیں گے, اس سے کیا ہوگا, آپ الیکشن کمیشن کو بتا دیں گے کہ ہمارا انٹرا پارٹی الیکشن ہو گیا, ہمارے نئے چیئرمین یہ آگے اور یہ پارٹی کی فارمیشن ہوگی, ٹھیک ہو گیا, آپ کے انتخابات ہو گئے, آپ کا بلے کا نشان بچ جائے گا, یہ کم نقصان ہوگا. بلے کا نشان آپ سے چلا جاتا ہے, یہ زیادہ نقصان تھا پارٹی کے لیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نشان بچا لیا اور کمزور شخص کو پارٹی چیئرمین بنا دیا. صرف کل وقتی آپ اسے چیئرمین کہہ سکتے ہیں, جز وقتی کہ جب تک خان صاحب کے حالات ٹھیک نہیں ہوتے, ان پر مشکل پریشانیاں دور نہیں ہوتی, اس وقت تک یہ رہیں گے. جیسے وہ ہو جائیں گے اس وقت خان صاحب پھر آ جائیں گے. ایک بات, اور دوسری بات شاہم صاحب یہ بھی ہے کہ یہ ضروری نہیں اب بھی یہ چیئرمین یہی ہوں گے, لیکن تمام فیصلے خان صاحب خود کر رہے ہیں. ایک ڈائمنشن اس کی بھی ہے کہ جتنے وکلا ہیں نا ان کے درمیان اختلافات ہیں, جو عمران صاحب پارٹی کے اندر اختلافات ہیں, تو یہ ان کے لیے اچھا شگون نہیں ہے. ٹھیک ہے ذوالفقار صاحب, آلریڈی جیسے پارٹی ڈیوائیڈ کی بات ہو رہی ہے وہ تو ہے اپنی جگہ. پہلے ہی صبح سے ہم خبریں دیکھ رہے تھے اس پریس کانفرنس سے پہلے کہ لوگ ماننے کو تیار نہیں ہے, بیرسٹر گوہر کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے, وہ کسی اور کو چیئرمین دیکھنا ہی نہیں چاہتے. اب پی ٹی آئی ایک پرسنالٹی اورینٹڈ پارٹی ہے, اس میں خان صاحب کا کرزما ہے, ان کی فین فالوئنگ ہے, ان کے پیچھے لوگ چلتے ہیں. اگر وہ خود موجود نہیں ہے, بلے کا نشان بھی بچا لیا, ایسی صورت میں بھی پی ٹی آئی کا الیکشن میں جانا کیسا رہے گا؟ کیا ان کے لیے یہ مناسب ہوگا کہ وہ لڑیں اس الیکشن کو؟ دیکھیں, عمران خان کا پارٹی کے اندر ایک رول ہے, ایک قد ہے, اور ان کی وجہ سے پارٹی پہچانی جاتی ہے. جیسے نواز شریف صاحب کی پارٹی نواز شریف کی وجہ سے پہچانی جاتی ہے, ان کے نام کے اوپر ہے. عمران خان کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, کل ان کی بہن کا نام بھی ہم اس لیے لے رہے تھے کہ وہ بہت زیادہ انسیکیور ہے اپنی ذات کے حوالے سے. یہ شروع سے ان کا پرابلم ہے, آج پہلی دفعہ نہیں ہے. بزدار صاحب کو بھی انہوں نے اس لیے لگایا تھا کہ ان کا کوئی پرسنل ایجنڈا نہیں تھا, وہ ریموٹ کنٹرول تھے ہر چیز کا. وہ تو بیگم صاحبہ نے لگوایا تھا, چھوٹی سے چھوٹی چیز کا وہ فون کر کے پوچھتے تھے, اور چھوٹی چھوٹی چیزیں وہاں پہ جاتی تھی. 4 لوگ تھے, ان کے سر کے اوپر بٹھائے ہوتے تھے, وہ سی ایم او سے جا کے شام کو چیئرمین کو رپورٹ کرتے تھے. یہ غلط بات ہے کہ اس میں بزدار صاحب نے اپنے طور پہ کچھ چیزیں کر دی, وہ بیچارہ تو ایک ڈاک خانہ تھا. اسی طرح پارٹی کے اندر بھی وہ ایک ایسا شخص لے کے آئے ہیں جو انتہائی کمزور ہے, جو کل کو ان کو کوئی ٹف ٹائم اس شکل میں نہیں دے سکتا. اور شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, پرویز الہی صاحب ہیں, یا ایون عمر ایوب صاحب ہیں, وہ باہر بیٹھے ہوئے تھے. علی محمد خان بھی ایک اچھا ان کا تعارف بن چکا ہے, ایکسیپٹنس ہے پارٹی کے اندر, ایک بڑا قد بن چکا ہے.
اس طرح کا کوئی دوسرا شخص وہ نہیں چاہتے کہ پارٹی کے اندر وہ اس قابل ہو جو کل کو ان کو چیلنج کر سکے. لہٰذا گور خان جیسے لوگ ہی ان کو سوٹ کرتے ہیں جو روزانہ کی بنیاد پہ چٹ لیں گے ادھر سے ہوم ڈپارٹمنٹ سے اور جیل میں جایا کریں گے, جیل سے ان سے پوچھا کریں گے, وہ ان کو ہدایت جاری کریں گے, وہ باہر آ کے لوگوں کو بتا دیا کریں گے. لیکن اس سب کے باوجود وہ پولیٹیکل ورکرز جن کی سٹرگل ہے ان کی تو دل آزاری ہوگی, اس کے بعد وہ پارٹی کے ساتھ رہتے ہیں یا ان کے جو ووٹرز ہیں وہ رہتے ہیں, یعنی یہ بڑا سوال ہے. یا نہ ہو, پی ٹی آئی کا سارا معاملہ عمران خان کی وجہ سے چل رہا ہے, اور پی ٹی آئی کی سیاسی بصیرت کا آپ اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ ایک شخص ہے جس نے ایک لفظ کہا کہ جی پروگرام تو بڑھ گیا اور وہ قومی لیڈر بن گیا راتوں رات. یعنی آپ اندازہ اور یہ ہے بھی ویسے غیر پارلیمانی لفظ, مناسب بھی نہیں ہے ذوالفقار صاحب کہ اس کو ٹی وی پہ کیا جائے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو پھر ہم بات کریں گے کہ پی ٹی آئی کے اندر جو ڈیوائیڈ پیدا ہوا اس پہ تو ہم نے آپ کو بڑا ڈیٹیل سے بتایا. ورلڈ بینک کی طرف سے پاکستان کو کیا کہا جا رہا ہے اور اس کے آفٹر ایفیکٹس کیا ہو سکتے ہیں, اس سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. حکومت پاکستان سے ورلڈ بینک نے مطالبہ کیا ہے کہ اکنامک فائنانس کمیشن اور 18ویں ترمیم پر نظر ثانی کی جائے. ڈاکٹر صاحب یہ این ایف سی کے ساتھ اصل میں کیا پرابلم ہے؟ سلمہ 10 سال سے تو میں لکھ رہا ہوں کہ یہ این ایف سی کا معاملہ جو ہے یہ نہیں چل سکتا, وفاق نہیں چل سکتی. پرابلم بڑا سمپل ہے اور 2 یا 3 فگرز آپ کے سامنے رکھتا ہوں. دیکھیے اس سال کے بجٹ میں 9,500 تقریباً 9,400 کا ٹیکس کا ہدف رکھا گیا. اس میں سے تقریباً 60% صوبوں میں بڑھ جاتا. صوبوں میں بانٹنے کے بعد وفاق کے پاس بچتا ہے 4,000 ارب. 4,000 آپ کی جیب میں ہے, 8,500 کا آپ نے سود دینا ہے. جیب میں 4,000 ہے, سود آپ نے دینا ہے 8,500 کا. 1,800 کا بھی ڈیفنس کا بجٹ بھی دینا ہے, دفاعی بجٹ دینا ہے. 950 ارب کی آپ کی ترقیاتی بجٹ ہے, 800-900 ارب کے آپ کی پینشن. جیب خالی ہے, پیسے نہیں ہیں. این ایف سی ایوارڈ کے ہوتے ہوئے اگر آپ نے 60% بانٹ دینا ہے صوبوں کو تو وفاق کا کاروبار نہیں چل سکتا. دیکھیے جو سود کی اماؤنٹ ہے جو اس سال 8,500 ارب پہ جائے گی, اب وہ جو قرضہ لیا گیا تھا وہ صرف اسلام آباد کے اوپر تو نہیں خرچا گیا تھا, وہ تو پورے پاکستان پہ خرچا گیا تھا. تو پورے پاکستان کو اس کا سود بھی واپس کرنا ہوگا. اب جو دفاع کا بجٹ ہے 1,800 ارب کا, اب وہ صرف اسلام آباد کا دفاع تو نہیں ہوتا, دفاع تو پورے پاکستان کا ہوتا ہے. تو اگر پورے پاکستان کا ہو رہا ہے تو دفاع کا بجٹ اور سود کا بجٹ جو ہے یہ صوبوں کو اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. تو لاجیکل معاملہ ہے. تو ورلڈ بینک کہے یا نہ کہے, وفاق کا کاروبار این ایف سی ایوارڈ کے ہوتے ہوئے نہیں چل سکتا. ٹھیک ہے انور صاحب, کیا یہ 18ویں ترمیم کے بعد جو معاملات ہوئی ہماری غلطی تھی؟ 18ویں ترمیم نہیں ہونی چاہیے تھی؟ 18ویں ترمیم ایک اچھا اقدام تھا سیاستدانوں کا, اور وہ شاید یہ سمجھ رہے تھے کہ صوبے پرفارم کر سکیں گے. انہوں نے بااختیار کیا, خود مختار کیا جو صوبوں کی ڈیمانڈ تھی, لیکن انفارچونیٹلی صوبے ایسا کر نہیں سکے. آپ دیکھیں 18ویں ترمیم الٹی پڑ گئی ہمیں کہ صوبوں کو بجٹ چلا گیا, ڈیوالو کر دی بہت ساری وزارتیں. اب وفاق کے پاس کچھ نہیں رہا, صوبوں کے پاس بہت کچھ تھا, لیکن صوبے اس طرح کر نہیں سکے. جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا این ایف سی ایوارڈ کی بات ہے, دیکھیے یہ بات درست ہے کہ اگر پورے ملک پر اگر آپ نے ڈیولپمنٹ فنڈز لگائے ہیں تو اس کا سود جو ہے وہ سارے ملک کو دینا ہے, چاروں صوبوں کو دینا ہے, صرف وفاق کو نہیں. اور وفاق کے پاس اتنے وسائل بھی نہیں ہیں, ہوتے تو شاید وہ خود ہی بھی ادا کر دیتا. دوسری بات دیکھیے فیزیبل نہیں ہے نا. آپ دیکھیے کہ صوبے ابھی تک کچھ نہیں کر سکتے 18ویں ترمیم کے بعد, اور اگر اس کو آپ ریوزٹ کر لیجئے تو کوئی اس میں ابہام نہیں ہے, کوئی یہ الہامی صحیفہ نہیں ہے کہ آپ اس میں چھیڑ چھاڑ نہیں کر سکتے. آپ دیکھیے 18ویں ترمیم کو تمام لوگ بیٹھے اتفاق رائے سے اس پر بات کرے, گفتگو کرے, اور اس کو تبدیل بھی کیا جا سکتا ہے. اس میں 19ویں ترمیم لائی جا سکتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ اسی کو لے کر بیٹھے رہے جس سے آپ کے ملک کو نقصان پہنچے, صوبے اس طرح پرفارم نہ کر سکیں, وفاق نہ اس طرح کر سکے. لہٰذا آپ کو اس کو ریوزٹ کرنا پڑے گا, لیکن اس کے لیے آپ کو اتفاق رائے پیدا کرنے کی ضرورت ہے. تمام سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لینا پڑے گا. بالکل ٹھیک ہے. احتشام صاحب, مجھے ایک چیز میں ابہام نظر آتا ہے کہ ورلڈ بینک ایک طرف کہہ رہا ہے کہ آپ غریب آدمی پہ زیادہ ٹیکس لگا رہے ہیں اور امیر آدمی سے نہیں لے رہے, تو اس کو بیلنس کریں. دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ گھریلو استعمال کی اشیاء پہ ٹیکس لگائیں, جیسے خوردنی تیل اور دالیں اور گوشت سے بنی ہوئی چیزیں, تو اس کا امپیکٹ تو الٹیمیٹلی غریب آدمی پہ آئے گا. یعنی اگین ریلیف دینے کے بجائے یہ تو غریب آدمی کو دوبارہ سے لوٹنے کی بات ہو رہی ہے. ہمیں ریلیف کہاں ہے؟ دیکھیں آئی ایم ایف ورلڈ بینک ایک ہی پاکستان کا پروگرام ہے, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, جس کو پوری دنیا میں ورلڈ بینک جو ہے نا وہ لے کے گیا, افریقہ کے اور ایشیا کچھ ممالک میں انٹروڈیوس کروایا گیا. آج بھی 1,40,00,000 کے قریب لوگ اس سے مستفید ہو رہے ہیں. اگرچہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ پیسہ ہنر سکھانے کے لیے ہونا چاہیے, لیکن بہرحال یہ غربت میں کمی میں کہیں نہ کہیں تو پھر اس کا فرق پڑتا ہے. اب بڑے جس ٹرانسپیرنٹ طریقے سے خرچ ہونا چاہیے اس پہ تو سوال اٹھائے جا سکتے ہیں. دیکھیں 18ویں ترمیم ہو ڈاکٹر صاحب یا یہ این ایف سی ایوارڈ ہو, ایک لفظ ہے اس پہ, یہ جو آپ نے کہا نا 60% ادھر چلا جاتا ہے اور 40% یہ یہاں رہ جاتا ہے. اس پہ حفیظ شیخ نے کہا تھا, انہوں نے کہا کہ اس کے بعد صوبے امیر ہو گئے, مرکز غریب ہو گیا.
मैं ये कहता हूँ कि आपने दे दिए, चलो अच्छी बात हुई, अब सवाल ये है कि उसका खर्च कैसे होता है। ना डिवॉल्व हुए सही तरीके से, ना कैपेसिटी बिल्डिंग हुई जो हमारी मिनिस्ट्री गई है। ऑन टॉप ऑफ दैट ये सारा का पैसा माजरत के साथ ये मैं दावे से कह सकता हूँ 70% से ज़्यादा पैसा खाया जाता है और ये सियासी मामलात के ऊपर खर्च किया जाता है, डेवलपमेंट फंड्स के नाम पे। कि आज ये क्यों नहीं करते, ये लोकल गवर्नमेंट सिस्टम क्यों नहीं लगाते? इनको पता है कि फंड आते चले जाएंगे। ये अभी भी जाते जाते आपने देखने, अभी केयरटेकर्स ने भी दिए, उससे पहले पुरानी हुकूमत ने, शवाशी साहब आपने देखा वो कितने अरब रुपया दे के चले गए, 40 अरब रुपया दे। तो सवाल इस वक्त यह है कि ये लड़ाई डॉक्टर साहब पैसों की है कि पैसा जो आ जाता है उसको वापस नहीं करना। फिर आप देख लें, IMF बार बार उनको कहते हैं कि जी आप सूबे, जब आप आपका इलेक्शन ये शुरू होता है, आप हमें बताएं कि आपका सरप्लस बजट कितना है, आपके पास फालतू पैसे कितने हैं, अगर आपने खर्च नहीं किए तो आप वापस करें सेंटर को। वो भी नहीं वापस करते। अब देखो होना तो यही है कि आप कहते हैं जी मेरा खर्चा है 10 रुपए का है, आप चले 11 रुपए हो गए, 1 रुपया मांगे, आप 10 रुपए लेके 5 भी नहीं खर्च करते। ये नहीं 18वीं तरमीम को रिवर्स हो जाना देखिए रिवर्स ना भी हो तो मेरा ख्याल है इसको कुछ क्लासेस इसकी तब्दील होनी चाहिए, तरमीम होने की इसमें अमेंडमेंट्स करने की जरूरत है। देखिए अभी तो कौमी खजाने को एज एन इलेक्शन कैंपेन इस्तेमाल किया जा रहा है। बिल्कुल ऐसा है। जुल्फिकार साहब, टैक्स नेट में मजीद लोगों को लाने की बात हो रही है, IMF कोशिश कर रहा है 10 लाख लोग मजीद ऐड हों, लेकिन यहाँ पे टैक्स डिफरेंसेस की बात हो रही है कि गरीब आदमी का टैक्स रेशो क्या है, अमीर आदमी का क्या है। क्या पॉलिसी मेकर्स इस फर्क को नहीं समझते कि उन्होंने टैक्स डिस्ट्रीब्यूशन किस हिसाब से की हुई है? देखिए पॉलिसी मेकर समझ तो रहे हैं, लेकिन टैक्स नेट में नए लोग आने को तैयार नहीं है और उनको लाया नहीं जा रहा। उनकी फ्रेंडली समझ लें कि टैक्स फ्रेंडली, यूजर फ्रेंडली कोई पॉलिसीज नहीं बनाई जा रही। लोग डरते हैं इस नेट में आने के लिए, और जो पहले से लोग हैं फंस गए हैं बेचारे, उनको रगड़ा दिया जा रहा है। 18वीं तरमीम की बात हो रही है, ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के साथ बड़ा जुल्म हुआ है कि पाकिस्तान के फेडरेशन को कमजोर कर दिया गया है, बल्कि यूं कहें कि एक पाकिस्तान को 4-5 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया और वफाक इससे बहुत ज्यादा कमजोर हुआ है। इसको आप इस तरह से ले सकते हैं, डॉक्टर साहब ने जैसे वजाहत के साथ बताया कि 57.5% तो सीधा सीधा सूबों को चला जाता है। वार ऑन टेरर पे KP के सूबे को कुछ हिस्सा मिल जाता है, दरियाओं पे सिंध को कुछ मजीद हिस्सा मिल जाता है, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर को आप अलग से दे रहे हैं और इसमें 18-20% आप दफा को दे रहे हैं, और उसके बाद जो बचता है वो इस्लामाबाद के अंदर फेडरल जितने डिपार्टमेंट्स हैं, पार्लियामेंट है, ऐवान सदर है, जितने फेडरल महकमे वो चलाने के लिए भी आप इस्तेमाल करते हैं। और उसके बाद इसको आप इस तरह से लें कि अय्याशी छोटे भाई कर रहे हैं और सारा के सारा बोझ, सारा के सारा कर्जा वो बड़े भाई के ऊपर डाल दिया गया। सवाल डॉक्टर साहब ने बड़ी ठीक बात कही कि जब बाहर से कर्जा लिया गया पूरे पाकिस्तान के ऊपर खर्च हुआ है, जब दफा का मामला है तो पूरे पाकिस्तान का दफा है, सूबे इस पे याशी कर रहे हैं, सूबों के अंदर करप्शन का बाजार गर्म है और बड़ा भाई फंसा हुआ है। और बड़े भाई की अब हालत ये हो गई है कि उसके पास तो सूद के लिए देने के पैसे नहीं है। बिल्कुल ठीक है। 18वीं तरमीम को अगर रिविजिट नहीं किया जाता तो असल हल ये है कि मुनसिफाना तकसीम वसाइल की तभी मामला से आगे बढ़ सकते हैं। बड़ा भाई आज बरी हो गया, ये भी इंपॉर्टेंट खबर थी आज के दिन की। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, घरेलू मुलाजमा पे तशद्दुद का केस डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के दौरान जब ब्रेक आती है तो उसमें एक अलहदा से प्रोग्राम चल रहा होता है। एनीवेज एक बड़ा अहम केस जिस पे हम बात करने वाले हैं, वक्त बहुत मुख्तसर है, कोशिश करूंगी शॉर्ट कमेंट लूं। लाहौर में घरेलू मुलाजमा पर तशद्दुद का एक वाकया पेश आया है। जुल्फिकार साहब, आपके शहर में एक और वाकया देखने को मिला है और बताया ये जा रहा है कि पेट्रोल छिड़क कर आग लगाई, लेकिन पुलिस कहती है कि ये पानी से जलने के निशान है। देखिए, निशान पेट्रोल के हों या पानी के हों या तशद्दुद के हों, ये एक मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा ये जालमाना कार्रवाई है। और इस पे एक ही दफ़ा किसी एक वाक़या को मिसाल अगर बना दिया जाए, जैसे ये ड्राइविंग लाइसेंस वाला, पूरे पंजाब के अंदर एक कैंपेन चल रही है कि कोई शख्स गाड़ी लाइसेंस के बगैर लेके नहीं चल सकता। अगर इस तशद्दुद करने वाले को आप अंजाम तक पहुंचा दें तो शायद ये सिलसिला रुक जाए। होता यह है कि एक दफा बड़ी स्पीड से मामला चलता है, जमानतें मनसूख होती हैं, बंदा जेल जाता है और उसके बाद वो छूट जाता है और फिर वो जुल्म का बाजार उसी तरह ही गर्म। बिल्कुल ठीक है अनवर साहब, ऐसे केसेस में ज्यादातर हम देखते हैं सुलह सफाई हो जाती है, मुद्दई के पास पैसे नहीं होते कि वो अपना केस भी लड़ सके। सलमा, एक तो गुर्बत, एक एजुकेशन का ना होना और तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ला कानूनियत।
और चौथी बात वो गुर्बत वाली से लिंक कर ले के पैसे ना होना। लोग बड़ी मजबूरी की वजह से अपने बच्चों को शायद इसलिए मदरसे में भेजते हैं कि खा पी लेंगे, पढ़ लिख जाएंगे, कुरान की तालीम हासिल कर और लेंगे। ये खातून तो 40 साल लेकिन वहाँ पर ये 40 साल, अच्छा इसके भी बड़े, आप चूंकि हमारे पास वक्त कम है ना, ये इन चीज़ों पर इसलिए रियासत का काम है इस पर काम करना कि गुर्बत को दूर करे, ताकि ऐसे वाक़यात ना, कानून पर अमल दरामद किया जाए ताकि ऐसे वाक़यात जो इन्वॉल्व होते हैं उनको कड़ी सजा दी जाए। और एजुकेशन, हमें लोगों को एजुकेट करना है कि बच्चों को गुर्बत के डर से इस दूसरों के घरों में मत भेज दीजिए, काम करने के लिए ऐसे प्लेसेस पे ना भेज दीजिए जहाँ पर उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिल सकता। ठीक है डॉक्टर साहब, तशद्दुद के वाक़यात को रोकें कैसे? सलमा बढ़ते जा रहे हैं। देखें वो जज की बीवी साहिबा का एक वो मामला था, उससे पहले रिजवाना बीबी का था, फिर वो फातिमा एक 10 साल की थी। तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती चली जा रही है, इसको रोकना कैसे है? देखिए दुनिया भर में जो घर में मुलाजमीन काम करते हैं उनके लिए कानून साजी होती है। उनको कितनी तनख्वाह दे सकते हैं आप, कितनी मिनिमम वेज होगी, कितने घंटे आप उनसे काम करवा सकते हैं, और उनके रहने सहने के हालात और एनवायरनमेंट कैसे होंगे। हमारे यहाँ इसके ऊपर कोई कानून साजी नहीं है। ठीक है, इस पे कानून साजी होनी चाहिए। एहतशाम साहब, अभी तक जितने भी केसेस हुए हैं ना उस पे कार्रवाई होती है, ना उसको कोई लेके चलता है, मीडिया 2-4 दिन कवरेज देता है, मामला ठप हो जाता है, सजाएं नहीं मिलती हैं ऐसे केसेस में। सलमा, खवातीन से ज्यादती हो, बच्चों से ज्यादती हो, तशद्दुद हो, हर तरह का क्राइम हो। मुझे डॉक्टर साहब याद आ रहा है कि 70s में और अर्ली 80s में ये ड्रग एडिक्शन बहुत ज़्यादा हो गई थी पूरे मुल्क में। एक कोई अनवर लाहौर में कोई सीनियर पुलिस ऑफिसर थे, उनके बेटे को एडिक्शन हो गई। उसके बाद से उन्हें लगा कि यार बेटा डूब गया। उन्होंने इतनी सख्ती कराई पूरे पंजाब में, आप इतनी तेज़ी के साथ तब्दीली आई, पुलिस वाले भी डर गए। देखिए अब डर खत्म हो गया, अब लोग कत्ल करवा के पैसे दे के काम करवा लेते हैं, ऊपर जाने की जरूरत ही नहीं। तो ये मेरा ख्याल है पुलिस रिफॉर्म, काश पुलिस रिफॉर्म हो, कानून पर अमल दरामद, पुलिस रिफॉर्म होंगी तो कानून पे अमल दरामद 2002 वाली मुशर्रफ साहब करके पुलिस गए थे, रिफॉर्म्स उसके ऊपर होनी चाहिए। इम्प्लीमेंटेशन नहीं। पुलिस रिफॉर्म्स होनी चाहिए, कानून साजी होनी चाहिए, खास तौर पे लाज़मीन की वेज कितनी होनी चाहिए, कितने घंटे काम लिया जाए। डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छी बात की, इस पे कानून साजी की अशद जरूरत है। पब्लिक ओपिनियन से इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।